ईरानी सदर ने जंग बंदी की दरख्वास्त की। अमरीकी सदर ट्रंप का दावा सोशल मीडिया पर लिखा। ईरानी रजीम के सदर साथियों से ज्यादा समझदार और ज़हीन हैं। अब नाए हर्मुज़ आज़ाद हो जाएगी तब सीज़ फायर पर गौर करेंगे। आबिर गुज़रगाह खुलने तक ईरान पर हमले जारी रखेंगे। धमकी दी, ईरान ने बात ना मानी तो पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे। मजीद बोले, संजीदगी से नेटो इत्तेहाद से निकलने पर गौर कर रहे हैं। हमेशा जानता था कि नेटो कागजी शेर है। रूसी सदर पुतिन भी ये बात जानते हैं। लोग मुझ पर बादशाह होने का इल्ज़ाम लगाते हैं। डोनाल्ड ट्रंप आज ईरान जंग और सिक्योरिटी सूरत हाल पर अमरीकी अवाम से खिताब करेंगे। ईरान ने जंग बंदी दरख्वास्त का ट्रंप का दावा मुस्तरद कर दिया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि जंग बंदी की कोई दरख्वास्त नहीं की गई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं, ईरान से मंसूब 5 नुकाती मुबैना मनसूबा क़यास आराई है। दुश्मन को सज़ा मिलने तक जंग जारी रहेगी। मुआवजा मिलने तक दुश्मन के अहदाफ को निशाना बनाते रहेंगे। कोई मुल्क अमरीका की गारंटी नहीं दे सकता। अमरीका ने ज़मीनी हमला किया तो भारी जानी नुकसान उनका मुंतज़र होगा। हम ज़मीनी जंग में अमरीका से बेहतर हैं। ईरानी पासदारान इनकलाब ने कहा कि अब नाए हर्मुज़ को ट्रंप की मुज़ाहिका ख़ेज़ बातों से नहीं खोला जाएगा। गुज़रगाह मजबूती से हमारे मुकम्मल कंट्रोल में है। अब नाए हर्मुज़ को ईरानी कौम के दुश्मनों के लिए नहीं खोला जाएगा। अमरीकी सदर का सऊदी वली अहद से टेलीफोनिक रब्ता। रॉयटर्स के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप और मोहम्मद बिन सलमान का ईरान जंग और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर गुफ्तगू। अमरीकी सदर ने मुमकिना जंग बंदी के हवाले से होने वाले मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग दी। ईरान इमाम खुमैनी की पॉलिसियां जारी रखेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का एक्स पर बयान। कहा, अमरीका और इसराइली दुश्मन के खिलाफ मुज़ाहमत की हमायत जारी रहेगी। हिज़्बुल्लाह के नाम पैगाम में कहा, हिज़्बुल्लाह ने अमरीका इसराइल के साथ जंग में ईरान का भरपूर साथ दिया। ईरान भी हिज़्बुल्लाह की हमायत जारी रखेगा। मुश्तबा खामनाई ने हिज़्बुल्लाह से इज़हार तशक्कुर भी किया। ईरान जंग से मगरबी ममालिक के इत्तेहाद में बड़ी दरारें। बरतानिया का अमरीका ईरान जंग से लाताल्लुकी का ऐलान। बरतानवी वज़ीर आज़म कीर स्टारमर कहते हैं, ईरान जंग हमारी नहीं, बरतानिया को इसमें घसीटने नहीं देंगे। किसी सूरत जंग में शामिल नहीं होंगे। आने वाली नस्लों को महफूज मुल्क देना चाहते हैं। अपने मुल्क को खुद मुख्तार और महफूज बनाना मेरी जिम्मेदारी है। अमरीका सदर ट्रंप की अपने नायब को ईरान तनाज़े पर नई हदायत। रॉयटर्स के मुताबिक JD Vance ने गुज़श्ता रोज़ साल्सों से रब्ता किया और मंगल तक इस हवाले से मुशावरत का सिलसिला जारी रखा। ट्रंप ने उन्हें निजी तौर पर एक अहम पैगाम पहुँचाने की हिदायत दी, जिसमें कहा गया कि अगर अमरीका के कुछ मुतालबात तस्लीम कर लिए जाएँ तो जंग बंदी पर बातचीत के लिए आमादगी ज़ाहिर की जा सकती है। इन मुतालबात में अहम बहरी रास्ते अब नाए हर्मुज़ को दोबारा खोलना भी शामिल है। फ्रांसीसी सदर और जापानी वज़ीर आज़म का जंग बंदी का मुतालबा। इमानुएल मैक्रोन की टोक्यो में जापानी वज़ीर आज़म से मुलाकात। का दोनों मुल्क बैनुल अक़वामी कानून, आलमी निज़ाम और जमहूरी अक़दार पर यकीन रखते हैं। अमन की बहाली, जंग बंदी, कशीदगी में कमी की हामी है। अब नाए हर्मुज़ में आज़ादाना आमदोरफ्त चाहते हैं। जापानी वज़ीर आज़म ताकाइची ने कहा कि दोनों मुल्कों ने तनाज़े को जल्द हल करने पर इत्तफ़ाक़ किया। अब नाए हर्मुज़ की हिफाजत यकीनी बनाना, अशिया की तरसील बरकरार रखना इंतहाई ज़रूरी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत खत्ते की कशीदा सूरत हाल पर जायज़ा इजलास। कहा, पाकिस्तान इस मुश्किल सूरत हाल को बड़ी कामयाबी और मौसर तरीके से हल कर रहा है। तमाम इदारों ने अशियाए ज़रूरिया की तलब और रसद में किसी भी हंगामी सूरत हाल की रोकथाम के लिए मौसर और बर वक्त इक़दाम किए हैं जो लायक तहसीन हैं। अवामी फलाह बहबूद के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम जारी रखेंगे। हालिया कशीदा मुआशी सूरत हाल की ज़राअत व सनअत की पैदावार पर असरात रोकने के लिए दस्तयाब ज़राए और मौक़े को भरपूर अंदाज में बरोए कार लाया जाए। अमरीका और इसराइल के ईरान में रहायशी इलाकों पर हमले। शहदा की तादाद 1937 हो गई। 240 ख़वातीन और 212 बच्चे शामिल।
امریکی اور اسرائیلی فوج کی مغربی تہران میں بمباری، رہائشی عمارتیں تباہ، اصفہان کی ایئرپورٹ پر حملہ، عمارت کا نقصان پہنچا۔ اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا کہ ایران کے خلاف حملوں میں تقریباً 16,000 ہتھیار استعمال کیے گئے، 4,000 سے زائد اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ کارروائیاں ایران کی عسکری صلاحیت کو کمزور کرنے کے لیے کی گئیں۔ ایران نے جواب میں اسرائیل کو نشانے پر رکھ لیا۔ مزاحمتی گروہوں کے ساتھ مشترکہ کارروائی، صہیونیوں اور امریکی اہداف پر 100 سے زائد میزائل اور ڈرونز حملے کیے، 200 سے زائد راکٹ داغ دیے۔ تل ابیب سمیت متعدد علاقوں میں میزائل حملے، 14 اسرائیلی زخمی۔ پاسداران انقلاب نے خلیج میں قطر کے آئل ٹینکر کو نشانہ بنایا۔ دبئی میں زوردار دھماکوں کی گونج، عوام کے لیے گھروں میں رہنے کا الرٹ جاری۔ متحدہ عرب امارات کا ایران کے 5 میزائل، 35 ڈرون گرانے کا دعویٰ۔ لبنان میں حزب اللہ کی زبردست مزاحمت، جوابی حملے میں 48 اسرائیلی فوجی زخمی۔ حزب اللہ کا اسرائیلی ڈرون مار گرانے کا دعویٰ۔ بے خوف ایرانی قیادت، ایرانی عوام کے درمیان امریکہ اور اسرائیل کی بمباری کے باوجود مختلف شہروں میں مظاہرے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان اور وزیر خارجہ عباس اراغچی کی مظاہرے میں شرکت۔ ایرانی صدر نے کہا عوام قومی یکجہتی، سماجی ہم آہنگی اور اسلامی انقلاب کا تحفظ جاری رکھیں۔ تیل کی عالمی مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ، برطانوی کروڈ آئل کی قیمت $118 فی بیرل سے کم ہو کر $101.80۔ امریکی خام تیل $99.88 فی بیرل میں فروخت۔ ابنائے ہرمز پر 3,000 کے قریب جہاز پھنس چکے۔ ملتان سلطانز نے رن کے پہاڑ کو ریزہ ریزہ کر دیا۔ حیدرآباد کنگز مین کو بڑے میچ میں 6 وکٹوں سے شکست۔ صاحبزادہ فرحان کا لاٹھی چارج، 57 گیندوں پر 106 ناقابل شکست رنز، 8 چھکے 7 چوکے بھی لگائے۔ اسٹیو سمتھ 46، شان مسعود نے 29 رنز بنائے۔ سائم ایوب نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ کنگز مین کے ماں صداقت 62، شرجیل خان 51 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ پاکستان سپر لیگ میں اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز میں آج مقابلہ ہوگا۔ کراچی کنگز اور راولپنڈیز میں بھی جوڑ پڑے گا۔ پاک افغان سرحد سے خاردار تاریں ہٹانے کی خبریں بے بنیاد ہیں۔ وزارت اطلاعات کے مطابق افغان طالبان حکومت اور بھارتی ایجنٹس را کے ترجمانوں کے دعوے حقائق سے آ رہی ہیں۔ طالبان حکومت ذرائع سے جاری تمام ویڈیوز اور کلپس من گھڑت اور پرانے ہیں۔ پاک افغان سرحد پر باڑ مکمل طور پر محفوظ اور برقرار ہے۔ پاک چین مشترکہ بحری مشق سی گارڈین 4 کراچی میں ختم۔ ISPR کے مطابق مشق 25 مارچ سے 1 اپریل تک جاری رہی۔ مقصد باہمی تعاون اور آپریشنل ہم آہنگی کو فروغ دینا تھا۔ پورٹ وزٹ کے دوران PLA نیوی کے جہاز کا استقبال PNS تیمور نے کیا۔ وفود کے تبادلے، بحری تنصیبات کا تعارفی دورہ، پیشہ ورانہ تبادلہ خیال، سیمینارز کا بھی انعقاد۔ گل پلازا کے متاثرین اور تاجروں کو ہر ممکن ریلیف دیں گے، وزیر اعلیٰ سندھ کا عزم۔ مراد علی شاہ کی زیر صدارت معاوضے کی ادائیگی کی پیشرفت پر اجلاس، کہا سانحہ گل پلازا میں انصاف یقینی بنایا جائے گا، امدادی رقم کے لیے تصدیقی عمل تیز کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ کا لواحقین کے لیے 85 کروڑ روپے مختص، فی کس 1 کروڑ روپے دینے کا فیصلہ۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ 72 میں سے 61 متاثرہ خاندانوں کو معاوضہ ادا کر دیا۔ متاثرہ تاجروں کے لیے 60 کروڑ روپے مختص، فی دکاندار 5 لاکھ روپے امداد بھی کی جائے گی۔ سندھ میں شہریوں کو براہ راست حکام تک رسائی فراہم کرنے کا فیصلہ۔ شکایت سیل میں تمام وزراء، معاونین، مشیر اور حکومتی ترجمان کی ڈیوٹیاں مقرر۔ موبائل کمپنیز کی لوٹ مار، ارکان پارلیمنٹ کی سوالات کی بوچھاڑ۔ سینٹ قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے ارکان ٹیلی کام کمپنیز پر برس پڑے۔ سینیٹر انوش رحمان نے پوچھا SMS کی لاگت 1 پیسہ مگر $3.40 وصول کیوں کیے جا رہے ہیں؟ میسج اتنا ہی مہنگا ہے تو ہزاروں میسیجز کا پیکج معمولی رقم میں کیوں دیا جاتا ہے؟ اجلاس کے دوران بینکس کی طرف سے بتایا گیا کہ بینک SMS سروس کی مد میں ٹیلی کام کو 24 ارب روپے دے رہے ہیں۔ بینکوں کو صارفین سے واپس صرف 19 ارب روپے مل رہے ہیں۔ باقی رقم کہاں جاتی ہے؟ ٹیلی کام کمپنی سے پوچھیں۔
توانائی کی بچت، تعلیم کا حرج۔ پنجاب کے تعلیمی اداروں میں ہفتہ وار 3 چھٹیاں ہوں گی۔ ہفتہ اور اتوار کے ساتھ جمعہ کو بھی کلاسز نہیں ہوں گی۔ اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز ہفتے میں 4 روز کھلا کریں گی۔ امتحانات اپنی طے شدہ ڈیٹ شیٹ کے مطابق ہوں گے۔ پرائیویٹ اسکول مالکان پنجاب حکومت کے فیصلے سے ناخوش، کہتے ہیں بچوں کو کورس کیسے مکمل کروائیں۔ گزشتہ سال صرف 135 دن تعلیمی سیشن ہوا، جو کہ دنیا بھر میں سب سے کم ہے۔ والدین نے کہا کہ حکومت اپنے فیصلے پر دوبارہ غور کرے۔ خیبر پختونخوا پری بجٹ اجلاس کے دوران لوڈ شیڈنگ، اپوزیشن رکن اسمبلی ختیجہ بی بی کی تقریر کے دوران بجلی چلی گئی۔ ایوان میں تمام لائٹس بند ہو گئیں۔ ختیجہ بی بی نے شکوہ کرتے کہا کہ 3 ماہ بعد اسمبلی میں بات کرنے کا موقع ملا اور بجلی چلی گئی۔ نیٹ میٹرنگ، صارفین سے بجلی کی خریداری پر نئی پالیسی۔ صارفین کو دی جانے والی سہولیات محدود کر دیں۔ منظور شدہ جنریشن سے زیادہ پیداوار کو 0 یونٹ تصور کیا جائے گا۔ صارفین کو اضافی بجلی پر کسی قسم کا مالی ریلیف نہیں ملے گا۔